دیکھتی آنکھوں اور سنتے کانوں کو طارق عزیز کا سلام واہ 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 ماشاءاللہ میری دائیں جانب ایک چمکتا دھمکتا ہنستا مسکراتا ایک نیا جوڑا گرمانڈی تو آج کا سوال لاہور ڈڈو سوپ کی جانب سے گوگل ناراض ہو جائے گا آپشن بی پٹواری بیروزگار ہو جائے گا جی میں کوئی نجومی تھوڑی ہوں یا میں کوئی تجزیہ کار تو ہوں نہیں وطن عزیز کو دعا پاکستان زندہ باد